Praise the Lord. मैं पास्टर साइमन कामरन, को चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर टीओजी टीवी, आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियोज में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन, गॉड ब्लेस यू। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीओजी टीवी हैं, उनको खुदा गुज़िश्ता 41 साल से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है और वो एज अ सीनियर पास्टर एंड बाइबल टीचर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। और उनके साथ सेल लीडर्स की एक बहुत बड़ी टीम होम सेल सिस्टम के जरिए खुदा की खिदमत सर अंजाम देती है। उनके पम्फलेट्स को आप पढ़ सकते हैं और उसके अलावा टेंपल ऑफ गॉड टीवी को यूट्यूब के ऊपर सब्सक्राइब कर उसके जरिए आप मुख्तलिफ टीचिंग्स, प्रोग्राम्स और सरमन्स को देखकर सुनकर उसके जरिए आप बरकत को हासिल कर सकते हैं। जी नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन अबाउट निम्टोलॉजी इल्मुल रूल कुदस के हवाला से 11 प्रोग्राम्स हो चुके हैं और आज का जो टॉपिक होगा जेंटलनेस एंड सेल्फ कंट्रोल, हिल्म और परहेजगारी। इस हवाले से हम 2 क्वेश्चन पूछेंगे। पहला क्वेश्चन, रूल कुदस का फल, हिल्म का मतलब और उसका रूट बताएं और उसकी अहमियत और इस्तेमाल बताएं। और दूसरा क्वेश्चन होगा, रूल कुदस का फल, परहेजगारी का मतलब, रूट, इस्तेमाल और पहचान और कितना अहमियत का फल है ये, इसके बारे में ये 2 क्वेश्चन आज पूछे जाएंगे। अब हम अपने रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप की तरफ बढ़ते हैं। जी बस अब पहले क्वेश्चन के हवाला से आप बाइबल की रहनुमाई में हमारी गाइडेंस कीजिए। बिलीवर्स और पास्टर साइमन, सबसे पहले आज 14 अगस्त इंडिपेंडेंस डे, मेरी आपकी और सब बिलीवर्स की दुआ है कि पाकिस्तान से हर तरह की प्रॉब्लम दूर हो और मसीही इस मुल्क के अंदर अमन व अमान के साथ इसकी तरक्की करते हुए खुदावंद में बढ़ते और तरक्की करते चले जाएं। और प्राइम मिनिस्टर के लिए, प्रेसिडेंट के लिए, दीगर सारी इंतज़ामिया के लिए, इस मुल्क के लिए, ताकि बड़े अच्छे तरीके से इस मुल्क को आगे लेकर चल सकें। बिलीवर्स में 2 हवाला जात, 2 रेफरेंसेस जो फ्रूट ऑफ द होली स्पिरिट के हवाले से है और ये निम्टोलॉजी इल्मुल रूल कुदस का हमारा 12 एपिसोड है और यकीनन आपने गुज़श्ता तमाम एपिसोड से बरकत पाई। वो हवाला जात पढ़े जाएंगे, एक गलतियों में से और एक मत्ती की इंजील में से। गलतियों 5वां बाब 22वीं और 23वीं आयत। मगर रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल्म, परहेजगारी है। ऐसे कामों की कोई शरीयत मुखालिफ नहीं। और मत्ती की इंजील 11वां बाब और 29 आयत। मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो और मुझसे सीखो, क्योंकि मैं हलीम हूँ और दिल का फिरोतन, तो तुम्हारी जानें आराम पाएंगी। आमीन। बिलीवर्स, आज फ्रूट ऑफ द होली स्पिरिट के अंदर हिल्म और परहेजगारी के हवाला से जेंटलनेस एंड सेल्फ कंट्रोल के ऊपर टीचिंग दी जाएगी। और जैसा मैंने गुज़श्ता बताया कि फ्रूट ऑफ द होली स्पिरिट बहुत अहमियत हमारी ज़िंदगियों में, बिलीवर्स की ज़िंदगी में रखते हैं। और आप इन मुकाशफात को जो पहले भी सुना फ्रूट ऑफ द होली स्पिरिट के हवाला से और आज भी हिल्म और परहेजगारी के हवाला से दे रहा हूँ, मैं बिलीव करता हूँ और मैं अपनी ज़िंदगी में भी तजर्बा रखता हूँ और ये कहना चाहूँगा कि इससे आपकी ज़िंदगी के अंदर बहुत तब्दीली वाक़या होगी और एक स्ट्रॉन्ग बिलीवर की हैसियत से आप आगे बढ़ेंगे। और हमारा फोकस होली स्पिरिट के इन फ्रूट्स के ऊपर भरपूर तरीके से होना चाहिए। और गलतियों 5वें बाब के अंदर जो पढ़ा गया कि रूल कुदस का जो फल है मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल्म और परहेजगारी। और फिर यशाया 58 बाब के अंदर 11वीं आयत में लिखा, दूसरा बाग की मानित होगा, उस चश्मा की मानित जिसका पानी कम ना हो। फिर सॉन्ग ऑफ सॉन्ग के अंदर लिखा, तेरे बाग के पौधे मेहंदी, सुंबल और ज़ाफ़रान, बैत, मुश्क, ऊद, रुबान, ये सब स्पाइस जितने हैं, तो ये सब फ्रूट्स होली स्पिरिट के हवाला से ये दर्ज हैं। और कलीसिया के अंदर पाक रूह या ईमानदार की ज़िंदगी के अंदर
رکھتا ہے. اور جیسا پاسٹر سائمن نے اس کے اوپر بتایا کہ اس کا جو کویسچن ہے اس کا میننگ کیا ہے, جو حلم کا, جینٹلنس کا معنی کیا ہے, اور پھر اس کا روٹ اور اس کی اہمیت کیا ہے, اور اس کا استعمال کلیسیا کے اندر کیا درجہ رکھتا ہے, کس طریقے سے یہ ہمیں نظر آتا ہے اور اس کی پہچان ہمیں ہونی چاہیے. تو سب سے پہلے جو بلیور اس کا جو میننگ ہے حلم کا, جینٹلنس کا, گریک جو پیریٹیوس ورڈ ہے جس کا مطلب جینٹلنس حلم کے اندر مانی لیں گے, یا پھر نرم مزاج. اس کے علاوہ اس کو شکستہ دل بھی کہا جاتا ہے, یا دل کا غریب اور بروکن ہارٹ جو انگلش میں ہم کہتے ہیں. تو یہ جینٹلنس کے معنی کے اندر آتے ہیں. اور بائبل اولڈ ٹیسٹمنٹ نیو ٹیسٹمنٹ اس کے اوپر بھری پڑی ہے, اور خدا کے لوگوں نے اپنی زندگیوں سے جو ہمبلنس اور حلیمی کے حوالے سے حلم اپنی زندگیوں سے شو کیا. اور جب یہ روح القدس کا پھل یہاں پر ہمیں نظر آتا ہے کہ ایک ایماندار کی زندگی میں پاک روح چاہتا ہے کہ اس کی زندگی کے اندر جینٹلنس کا یہ فروٹ ہو, پھل ہو, تو ہمیں اس کا میننگ جو میں نے بتایا, اب اس کا میں روٹ آپ کو بتانا چاہوں گا کہ روٹ اس کا خدا کی ذات کے اندر ہے. پھر آپ جان پائیں گے کہ یہ روح القدس کا پھل کتنی اہمیت رکھتا ہے. تو خدا سلوس میں باپ کی ذات کے اندر, اور پھر کرائسٹ کی لائف کے اندر, اور پھر ہولی اسپرٹ میں ہم اس فروٹ کو دیکھتے ہیں. پھر ہم کلیسیا میں ایک بلیور کی زندگی کے اندر جو ہمبلنس ہے, جینٹلنس ہے, کائنڈنس ہے, یہ دیکھ سکیں گے. ہم جینٹلنس کی بات کرتے ہیں تو ہمیں خروج کی کتاب اس کے 34 باب کے اندر خداوند کے نام کا ذکر ملتا ہے. جب وہ اپنا نام موسیٰ پہ ظاہر کرتا ہے تو اس میں وہ کہتا ہے قہر کرنے میں دھیما. تو یہ سلو ان اینگر, یہ خوبصورت ڈیفینیشن ہے جینٹلنس کی کہ وہ قہر کرنے میں دھیما ہے, اور یہ موقع دیتا ہے کہ زندگیوں کے اندر خدا کا ایک ٹھہراؤ جو وہ اپنی ذات میں رکھتا ہے ہمارے لیے, زندگیوں کے اندر سافٹنس جو رکھتا ہے, وہ جو جس طرح اس کا میننگ ہے جینٹلنس, تو گویا یہ سافٹ نیچر جو ہمیں ملتی ہے تو یہ خدا سلوس کی سے شروع ہو جاتی ہے, تو وہ قہر کرنے میں دھیما ہے. اور پھر داؤد زبور 18 کے اندر پاسٹر سائمن یہ کہتا ہے کہ تیری نرمی نے مجھے بزرگ بنایا ہے. تو گویا وہ خدا کی ذات کی جینٹلنس کو جان گیا کہ اس کی وجہ سے اس نے مجھے موقع دیا ہے کہ میں اپنی زندگی کے اندر اس بڑے ایٹریبیوٹ کو لے سکوں, اور اس نے بھی خدا کی ذات کی جو نیچر ہے, جس کا جو جینٹلنس ہے, وہ بیان کرتا ہے. پھر ہم کرائسٹ کے حوالہ سے دیکھیں, اور میں نے ایک حوالہ جو پڑھا متی کی انجیل 11 باب 29 آیت میں کہ میرا جو اپنے اوپر اٹھا لو, مجھ سے سیکھو کیونکہ میں حلیم اور دل کا فروتن ہوں, تو تمہاری جانیں آرام پائیں گی. تو کرائسٹ نے یہ کہا اپنی ذات کے حوالہ سے پریچنگ کے اندر, ٹیچنگ دیتے وقت, کہ میں حلیم اور دل کا فروتن ہوں. تو گویا کرائسٹ کے ہاں یہ نیچر پائی جاتی ہے کہ اس کی لائف کے اندر یہ جینٹلنس کا جو ایٹریبیوٹ ہے وہ موجود ہے. اور پھر کرائسٹ کے حوالہ سے زکریا جب 9واں باپا پڑھیں تو لکھا ہے اے بن صہیون شادمان ہو, دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے. تو وہاں بھی لکھا وہ حلیم ہے اور گدھے پہ سوار ہے. تو یہ جینٹلنس, اور پھر ڈونکی کے اوپر اس کی رائڈنگ جو ہے یہ اس کی جینٹلنس کو بیان کرتی ہے کہ وہ لڑائی کے لیے نہیں آیا, جھگڑے کے لیے نہیں آیا. تو یہ جینٹلنس جو نرم مزاجی کرائسٹ میں پائی جاتی ہے, تو یہ روٹ میں نے بتایا کہ یہ خدا کی ذات میں. پھر ہولی اسپرٹ کی ذات کے اندر بھی ایک سافٹ نیچر, وہ گویا وہ ایک جینٹل اسپرٹ جو ہمیں دیا گیا ہے, اور وہ بلیور کے ساتھ مل کر آہیں بھرتا ہے, اس کی شفایت کرتا ہے, اس کو ٹیچ کرتا ہے, سکھاتا ہے. اور جو باپ کی ذات کے اندر نیچر ہے اور کرائسٹ میں وہی ہولی اسپرٹ کے اندر ہے. تو جب ہولی اسپرٹ کا پھل
एक ईमानदार की जिंदगी के अंदर लगता है तो फिर वही फल जो है एट्रीब्यूट खुदा की जात के अंदर, तो वो बिलीवर कलीसिया के अंदर भी वो उसी तरह चाहता है कि ये जेंटलनेस का जो एट्रीब्यूट है, फ्रूट है, वो लगे। तो दुनिया के अंदर ये फल नहीं लग सकता, ये दुनिया के अंदर हलीमी का, नरम मिजाजी का एट्रीब्यूट नहीं हो सकता, और ना ही जो शरीयत के मुताबिक है। जैसा कि मैं गुज़श्ता भी ये बताता आया हूँ हर फ्रूट के साथ, क्योंकि गलतियों के खत के अंदर ये कंपैरिजन किया गया है शरीयत और फजल के अंदर कि रूल कुदस बदन के खिलाफ है और बदन रूल कुदस के खिलाफ है। वो बदन जो शरीयत के मुताबिक है वो होली स्पिरिट के अगेंस्ट है, क्योंकि शरीयत बदन के कमजोर होने के सबब से अपना पूरा काम नहीं कर पाई, क्योंकि ये सिंफुल नेचर के अंदर, तो गोया दुनियादार शख्स जो गुनाह के अंदर है, सिंफुल नेचर के अंदर है, और एक शरीयत के मुताबिक होता हुआ शख्स ये हलीमी का, जेंटलनेस का फल नहीं लग सकता। और जैसा कि गलतियों 5वें बाब में ये आया है, जिस्म के काम हराम करी, नापाकी, शहवत परस्ती, पुत परस्ती, जादूगरी, अदावतें, नशाबाजी, बुग्ज, नाशरंग, ये सब जो बॉडी के अंदर जो शरीयत के मुताबिक होता है। क्योंकि जैसे पौलुस रसूल कहता है कि जो जिस काम का मैं इरादा करता हूं वो तो नहीं करता, और जो इरादा नहीं करता वो कर जाता हूं। तो गोया ये जो शरीयत के अंदर की वो बात बताता है कि उसमें रहता हुआ वो गुनाह को जान गया, और वो अगर एक नेकी करता है, एक काम एट्रीब्यूट अच्छा है, तो दूसरा उसके अंदर नहीं हो पाता। तो ये साबित हो जाता है कि बदन के अंदर जो शरीयत के मुताबिक तो दुनिया के अंदर, और जो फिर नीम गर्म आज कलीसियाओं के अंदर लोग हैं, ये हलीमी का, ये नरम मिजाजी का फल, जेंटलनेस जो है, ये हिल्म उनके अंदर नहीं हो सकता। ये रूल कुदस का फल उनकी जिंदगियों में लगता है जो प्योर 100% खुदा के साथ चलते हैं, क्राइस्ट के कफारा पर ईमान रखते हैं, रूल कुदस की पैरवी करते हैं, रूल कुदस को फॉलो करते हैं। जैसा कि गलतियों 5वें बाब की 24 आयत में लिखा है कि उन्होंने जो मसीह पर ईमान लाए अपनी ख्वाहिशों, रगबतों को सलीब पर खींच दिया है। तो जिन्होंने अपने बदन को मसीह के साथ मसलूब किया है, ईमान रखते हैं, फजल के मुताबिक हैं, होली स्पिरिट को फॉलो करते हैं और फोकस करते हैं खुदा की जात पर कि ये नेचर जो है बाप में पाई जाती है, बेटे के अंदर पाई जाती है और होली स्पिरिट के अंदर पाई जाती है। कलाम इसकी बाबत सिखाती है। क्राइस्ट ने ये कहा कि मुझसे सीखो क्योंकि मैं हलीम और दिल का फरोतन हूं। तो अब एक ईमानदार जब फोकस करेगा क्राइस्ट की जात के ऊपर, होली स्पिरिट को फॉलो करेगा और कलाम के मुताबिक जिंदगी बसर करेगा, तो ये जेंटलनेस का जो फल उसकी जिंदगी के अंदर लगेगा। तो ये बात वाज़ेह हो जाती है, जैसा मैंने मीनिंग बताया, नरम मिजाज होना, हिल्म के अंदर जेंटलनेस, ये रूट खुदा की जात के अंदर है। और जब कोई ईमानदार होली स्पिरिट को फॉलो करता है, क्राइस्ट पे फोकस करता है, तो ये फल उसकी जिंदगी में लगता है। फिर वो अपने बदन से इसका इजहार कर सकता है। और फिर ये भी मैं बिलीवर्स आपको बताता चला आ रहा हूं कि जो फ्रूट ऑफ होली स्पिरिट है, बाज फल जो खुदा के लिए और ईमानदार के लिए, बाज ईमानदार के लिए और दूसरे ईमानदार के लिए भी। और बाज फ्रूट जो है, जैसे नेकी का लास्ट मैंने बताया, वो एक ईमानदार की जिंदगी के अंदर, इसी तरह हलीमी का जो फल है, नरम मिजाज होने का जो फल है, जेंटलनेस का, ये इनफरादी जिंदगी के अंदर, ईमानदार के अंदर लगता है। मगर इसका इजहार जो है वो हर जगह के ऊपर दिखा सकता है और उसको दिखाना है, उसका डोमेन हर जगह के ऊपर नजर आएगा उसको, और उसको करना है घराने के अंदर, अपनी पर्सनल लाइफ के अंदर, कलीसिया के अंदर, जॉब, बिजनेस, जहां कहीं भी। मगर यह है उसकी शख्सी जिंदगी के लिए, ताकि वो हम्बलनेस के अंदर रहता हुआ, हलीमी के अंदर रहता हुआ, नरमजाजी के अंदर रहता हुआ अपने टारगेट के ऊपर फोकस कर सके और जिसके लिए वो बुलाया गया है। और इसका जो मैं बताना चाहूँगा इसकी अहमियत कितनी है, पर पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि क्राइस्ट की ज़ात में जो वर्ष मैंने पढ़ी कि मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो, और फिर लिखा है मुझसे सीखो। तो अब ये टीचिंग क्राइस्ट की लाइफ से आने लगी है
کہ مجھ سے سیکھو میں حلیم اور دل کا فروتن ہوں. تو اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر یہ جو فروٹ ہے وہ نہیں لگ پایا کیونکہ وہ خدا کے کلام کے تابع نہیں تھے اور نہ وہ شریعت کے اوپر پورا عمل کر سکے. اگر عمل کرتے تو یہ ضرور حلیمی ان کے اندر آتی. جیسے موسیٰ عمل کرنے والا تھا تو خدا نے اس کے حوالہ سے کہا, جب آپ گنتی کی کتاب کے اندر پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے کہ موسیٰ جو ہے زمین کے اوپر سب سے زیادہ حلیم شخص تھا. تو اس کی ذات کے اندر جینٹلنس پائی جاتی تھی اس لیے کہ وہ خدا کو فالو کرتا تھا, وہ ہر ایک بات پر عمل کرتا تھا. حالانکہ وہ سنفل نیچر کے اندر تھا پر اس نے اپنے آپ کو الگ کر لیا دنیا سے. مصر سے وہ نکل آیا اور خدا نے اس کے اندر یہ ہمبلنس پیدا کی اور اس کی زبان کے اندر لکنت تھی اور پھر وہ لکنت بھی ٹھیک ہوئی, مگر اس لکنت ٹھیک ہونے کے بعد بھی وہ ہمبل رہا, فروتن رہا. مگر آگے چل کر پھر جب ہم دیکھتے ہیں کہ موسیٰ کی لائف کے اندر وہ تھا جینٹلنس, مگر ایک جگہ پر جا کر اس نے چٹان پر 2 دفعہ لاٹھی ماری. وہ ان لوگوں کی وجہ سے کہ انہوں نے موسیٰ کی روح سے سرکشی کی, اس کو اس طریقے سے ابھار دیا کہ اس کے اندر یہ کم اعتقادی آئی اور وہ غصے میں آ گیا اور بغیر سوچے سمجھے بول اٹھا. یہ بائبل کے اندر لکھا ہے. تو گویا وہاں پر یہ نظر آتا ہے کہ وہ جینٹلنس رکھتا ہوا جو تھوڑا اس سرکشی کے اندر آتا ہوا بے باکی میں جلد جو ہے وہ بول اٹھا. حالانکہ اس کو یہ نہیں کرنا چاہیے جس کی وجہ سے وہ ملک کنعان میں داخل نہ ہو سکا, پرومس لینڈ کے اندر. تو کیونکہ بائبل کے اندر جب ہمیں ملا ہے, لکھا ہے متی کی انجیل کے اندر حلیم زمین کے وارث ہوں گے, تو کوئی وہ پرومس لینڈ کے اندر نہیں جا پایا. اس کی ہمبلنس جو تھی اس نے وہاں پر اس کو بریک کر دیا. تو اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر یہ شریعت پر مکمل عمل کرنے سے ہی یہ آ سکتی تھی. تو بھی جب شریعت کے کوئی متحد ہوتا تو یہ جہاں بھی غلطی ہوگی تو وہ پراپر اس کے اندر جینٹلنس نہیں رہ پاتی. مگر کرائسٹ کے حوالہ سے ہم بھرپور طریقے سے سیکھتے ہیں کہ اس نے کہا مجھ سے سیکھو کیونکہ میں حلیم اور دل کا فروتن ہوں. اور اس کی جو اہمیت اور اس کے اوپر فوکس اور کلیسیا میں اس کے استعمال کے حوالے سے میں پاسٹر سائمن بتانا چاہوں گا. تو پاسٹر سائمن, یہ جو حلم کا ایٹریبیوٹ ہے, پھل ہے, اور کرائسٹ کی لائف کے اوپر ہی ہم فوکس کر کے پھر اپنی زندگی کے اندر جب اس کو فالو کر رہے ہیں تو ہولی اسپرٹ دین ہماری زندگی کے اندر یہ پھل لگاتا ہے. اور کرائسٹ نے یہ کہا مجھ سے سیکھو کیونکہ میں حلیم اور دل کا فروتن ہوں. اور اس کی ہمبلنس اور اس کی جینٹلنس کو آپ ہر جگہ پر دیکھیں, پروفیسیز کے اندر بھی جیسے میں نے بتایا کہ دیکھ تیرا بادشاہ آتا ہے, وہ حلیم ہے. تو یہ جو نرم مزاج ہونا, نرم مزاجی اور سافٹ نیچر جینٹلنس جو کرائسٹ کے اندر تھی کہ وہ جھگڑا نہیں کرتا تھا, اس کی لائف کے اندر سموتھلی اس نے اسرائیل کے اندر خدمت کو سر انجام دیا. اور پھر جب ایز کنگ ڈکلیئر اس نے اپنے آپ کو کیا تو ڈونکی کے اوپر رائڈنگ کی. تو یہ ہمبلنس کہ وہ گھوڑے کا استعمال نہیں کر رہا, جنگ کے لیے نہیں بلکہ وہ صلح کے لیے آیا ہے. تو علم رکھنے والوں کی زندگی کے اندر بہت بڑے ٹارگٹ ہوتے ہیں. یہ سب سے اہم جو ریولیشن میں بتانا چاہوں گا کہ اگر کسی بھی پرسنالٹی کے اندر, ایک بلیور کے اندر, میل فیمیل اور کلیسیا مجموعی طور پر, یا ایک ایماندار گھرانہ ہمبلنس کے اندر ہے, حلیمی کے اندر ہے, وہ شکستہ دل ہے, تو روح القدس وہاں جنبش کرتا ہے, روح القدس وہاں پر رہتا ہے. کیونکہ یہ کرائسٹ کی نیچر کہ وہ حلیمی کو کرائسٹ سے سیکھ کر اپنی زندگی کے اندر لیا ہے. اور اس کے اندر یہ جو بتایا گیا ہے کہ مجھ سے سیکھو, یعنی یہ ٹیچنگ, یہ ایٹریبیوٹ کس طرح آنا ہے. تو لکھا ہے کہ میں دل کا حلیم اور فروتن ہوں. آگے لکھا ہے تو تمہاری جانیں آرام پائیں گے. تو یہ جو پیس کا, مطمئن ہونے کا, سیٹسفیکشن کا, بلیسنگ کا, ہر طرح کا ایک ٹھہراؤ گھرانے زندگی کے اندر, کلیسیا کے اندر ایک راحت, ایک خوشی, ایک اطمینان, ایک بڑا جو ریسٹ کا ماحول ہوتا ہے, معموری کا, ہولی اسپرٹ
کی پریزنس کا یہ ساری جو جینٹلنس سے ہوگا, جینٹلنس کا فروٹ ہے تو ہولی اسپرٹ وہاں پر ہے, کرائسٹ وہاں رہتا ہے. تو لکھا مجھ سے سیکھو, اور سیکھنے سے پھر ہم پترس کے خط میں پڑھے 53 باب یسایہ میں پڑھے کہ کس طرح اسے بھیڑ کی طرح ذبح کرنے کو لے گئے. تو بلیور یہ جو ساری جو ہمبلنس کی اور سافٹ نیچر کرائسٹ کے میں ملتی ہے کہ اس نے اپنی جان سلیب کے پر قربان کر دی, اتنی پستی اختیار کی, اتنی فروتنی اختیار کی کہ اس کے منہ پر تھوکا گیا, اس کی داڑھی کو نوچا گیا. وہ حلیمی کے ساتھ گالی کھا کر گالی نہیں دیتا تھا, اس کو تماچے مارے گئے, اس نے آگے سے بدلہ نہیں لیا. تو یہ جو صلیبی موت کا یہ ٹارگٹ تھا, یہ حلیمی کے ساتھ, یہ جینٹل سپرٹ کے اندر یہ ایٹریبیوٹ ہوتا ہوا ہی وہ سر انجام اس نے دے پایا. اور یہ اہمیت ہماری زندگی کے اندر بھی اسی طرح ہونی چاہیے. اور سلیمان کہتا ہے کہ نرم زبان ہڈی کو توڑ دیتی ہے. جتنا مرضی کوئی ہارڈ شخص کیوں نہ ہوگا سائمن, اگر ہم سافٹ طریقے سے, ہم جینٹلنس کے اندر رہتے ہوئے اس کو نرم مزاجی کے ساتھ آنسر دیں گے, اس کے ساتھ بات چیت کریں گے, تو لکھا ہے ہڈی کو توڑ دیتا ہے. اتنا اس کی طاقت ہے حلیمی کے اندر. اور پھر لکھا ہے سلیمان یہ بھی کہتا ہے کہ نرم جواب جو ہے یہ قہر کو دور کر دیتا ہے, غصے کو دور کرتا ہے. تو اگر غصے کے ساتھ مظاہرہ کیا جائے گا تو وہاں فساد برپا ہوگا. پر اگر غصے کو دور کرنا ہے تو پھر آپ نرم جواب. تو یہ جینٹلنس کے اوپر جو دنیا تو فوکس کر ہی نہیں سکتی, اس لیے دنیا کے اندر مار دھاڑ, لڑائی جھگڑے, ملکوں کے اندر جو ویپن بن رہے ہیں, جھگڑے, ہر کوئی غصے سے جواب دیتا ہے. حلیمی فروتی وہاں نہیں ہے اور نہ ہی آ سکتی ہے. یہ کلیسیا میں اور ایماندار کی زندگی میں آئے گی, پر کلیسیا میں بھی آنے کے لیے یہ انفرادی جو فروٹ ہے ایک بلیور میں ہوگا, ایک خادم میں ہوگا, ایک ایماندار جو کلیسیا کے اندر ہے اس کے اندر ہوگا, تو پھر وہ جہاں اٹھے بیٹھے گا, چاہے وہ گھرانہ ہے, چاہے کلیسیا ہے, منسٹری ہے, گواہی دے رہا ہے, جاب ہے, بزنس, تو یہ جینٹلنس وہاں پر جو نظر آنا شروع ہو جائے گی. اور لکھا ہے اس کی اہمیت کے حوالہ سے بائبل کے اندر کہ خدا کہتا ہے کہ میں حلیموں کو اپنی راہ بتاؤں گا, ان پہ اپنے مکاشفات ظاہر کروں گا, جو جینٹلنس اس ایٹریبیوٹ کے اندر ہے. اور پھر بلیور کرائسٹ کے حوالہ سے لکھا ہے یسایہ کی کتاب میں پروفسی ہے کہ اس نے مجھے مسح کیا تاکہ حلیموں کو خوشخبری سناؤں. تو جب لکھا میں حلیموں کو اپنی راہ بتاؤں گا, تو حلیموں کو نجات کا پیغام پہنچتا ہے, فروتنوں کو. اور آج دنیا میں جتنے بھی لوگ ایماندار کہلاتے ہیں وہ اپنی ذات کے اندر وہ شکستہ دل تھے تو خداوند کی طرف آئے, اور اب مسیح کے اس جینٹلنس کو, ہولی اسپرٹ کے پھل کو لے کر وہ آپ دیکھیں پھر کیا نیچر اپنے اندر رکھ پائیں گے اور بڑے بڑے ٹارگٹ اچیو کر پائیں گے. تو گویا بروکن ہارٹ کے ساتھ, حلیمی کے ساتھ جب کوئی نجات پاتا ہے, تو پھر جو متی کی انجیل میں 5ویں باب کے اندر پاس سائمن لکھا ہے کہ مبارک ہے وہ جو دل کے غریب ہے, بروکن ہارٹ, جینٹلنس اسپرٹ کے اندر لکھا ہے آسمان کی بادشاہی ایسو ہی کی ہے. تو کنگڈم آف ہیون کا ٹارگٹ اچیو کرنا ہے تو اس کے لیے بروکن ہارٹ, شکستہ دل ہونا بہت ضروری ہے. یہ اہمیت ہے جو جینٹلنس کے حوالہ سے, علم کے حوالہ سے. اس لیے بلیور اس کے اوپر بڑا فوکس کریں, جو دیکھنے میں نہیں آتا کہ وہ حلیمی کا جو کریکٹر شو کر پائے, زیادہ تر یہی نظر آتا ہے. بعض اکثریت بھی ایمانداروں کی غصے کے اندر, تیش کے اندر ایک دم سے رد عمل دیتے ہیں, گویا ان کو اندر سافٹ نیچر یا یہ پھل نہیں ہوتا. اگر یہ پھل ہوگا تو وہ کرائسٹ کے مانند ہوں گے. اور جو فلپیوں 2 باب کے اندر لکھا ہے ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا تھا. اور پالوس کہتا ہے میری مانند بنو جیسا میں مسیح کی مانند ہوں. تو انہوں نے جو ہے دنیا فتح کی ہے مسیح کی خوشخبری دے کر, پر علم کے ساتھ, خدا کے خوف کے ساتھ,
ایک دوسرے کی برداشت کرتے ہوئے, ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوئے. تو پاسٹر سائمن یہ جو جینٹلنس کا جو ایٹریبیوٹ ہے, پھل, یہ کلیسیا میں ہونا چاہیے اور ایک ایماندار کو لگنا چاہیے, اور یہ سارے ہی پھل لگنے چاہیے, اور ایک ایماندار چیک کرتا چلا جائے کون سا پھل میرے اندر لگا ہوا ہے, تو وہ لگے گا تو دکھے گا بھی. تو جو دیکھنے میں آتا ہے کہ کلیسیائیں کیوں کمزور ہیں, کیونکہ یہ پھل ان کی زندگی کے اندر نہیں لگے. اگر پھل نہیں لگے تو اپنے بدن کے اندر نیم گرم حالت کے اندر زندگی بسر کر رہے ہیں, یا پھر وہ دنیا دار ہے, یا پھر نامینل کرسچن ہے. اگر ایک پیور بلیور ہوگا اور ہولی اسپرٹ کی گائیڈنس سے چلے گا, اس کی رہنمائی پہ چلے گا, اس کو فالو کرے گا, تو کاموں, جسم کے کاموں کو نیست تو نابود کرے گا, تو یہ جو جینٹلنس کا پھل اس کی زندگی میں لگے گا. تو ایک کلیسیا کا ہر ایماندار بھرپور طریقے سے کرائسٹ کے اوپر فوکس کرے کہ وہ حلیم اور دل کا فروتن, اور اس نے صلیبی موت گوارا کی, اپنے آپ کو پست کر دیا, گالی کھا کر گالی نہیں دیتا تھا, خاموش رہتا تھا. تو یہ ساری باتیں جو ہمیں کرائسٹ کی لائف سے ملتی ہیں, اس نے ایک بڑا ٹارگٹ اچیو کیا. یہ جینٹلنس کا جو نیچر تھی, یہ ایٹریبیوٹ تھا, اس کی وجہ سے. تو لکھا پھر یہ سایہ 57 باب کے اندر لکھا ہے کہ خدا بلند مقاموں میں رہتا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ ان میں جو شکستہ دل ہیں, حلیم لوگ ہیں, وہاں پر وہ رہتا ہے. اور آگے لکھا تاکہ فروتنوں کی جان کو تازہ دم کرے, انہیں زندہ کرے. تو یہ نجات ان کو دے کر ان کو زندگی دی گئی ہے. اور پھر ہمیں جو امثال کی کتاب 30 باب میں ملتا ہے کہ وہ ٹھٹھا بازوں پہ ٹھٹھا مارتا ہے اور فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے, یعنی فضل کرتا ہے. تو یہ فضل جو ہے یہ ہمبل لوگوں کے اوپر, جنرلنس جن کی زندگی کے اندر ہے, ہولی اسپرٹ کا پھل جن کے اندر ہے, ان پہ فضل ہوتا ہی چلا جاتا ہے. اور کرائسٹ سے جیسے پالوس کو کہا میرا فضل تیرے لیے کافی ہے, وہ سہتا تھا, وہ دکھوں میں سے, مصیبتوں میں سے, پرابلم میں سے گزرتا تھا. تو آسمان کی بادشاہی جو کی اہمیت جو ہے اس فروٹ سے جڑی ہوئی ہے, اس ایٹریبیوٹ سے جڑی ہوئی ہے, اور انہی کے اوپر فضل ہوتا ہے. وہی جو ہے نرم مزاجی کے ساتھ اپنی زندگی میں, اپنے گھرانے کی زندگی میں, ہسبینڈ وائف جو جینٹلنس اسپرٹ کے اندر, اس ایٹریبیوٹ کے اندر ہوں گے, تو آپ دیکھیے کہ وہاں وہ ہر طرح کا ٹارگٹ اچیو کریں گے, وہاں پر خوشی شادمانی ہوگی. اور لکھا مجھ سے سیکھو, لکھا ہے تب تو تمہاری جانیں آرام پائیں گی. تو گھرانوں کے اندر آپ امن, پیس, ہر طرح کی برکت چاہتے ہیں, تو جینٹلنس کا یہ ایٹریبیوٹ جو ہولی اسپرٹ کو فالو کرنے سے, مکمل رفاقت رکھنے سے, خدا کے ساتھ چلنے سے, یہ نہیں کہ ہم خدا سے دور رہیں اور ہم خود تو ہمبل ہو نہ, خود تو یہ اس پھل کو بھی نہ جانے, اس ایٹریبیوٹ کو بھی نہ جانے, گاڈ کی نیچر کو بھی نہ جانے, کلام کو بھی نہ جانے, اور خدمت کو بھی نہ سمجھے, اور ہم کہیں گے کوئی دوسرا ہمیں حلیم نظر آئے, دوسرا ہمیں ہمبل نظر آئے, تو دوسرا ہمبل ہوگا پر اس کو تو پہچان ہی نہیں ہے کہ ہمبلنس کیا ہوتی ہے. بائبل مقدس کے اندر اس کا استعمال خادم کے حوالہ سے, کلیسیاؤں کے حوالہ سے جو بائبل کے اندر تعلیم ملتی ہے, اور بد مزاجوں, مخالفوں کے حوالہ سے کس طرح ان کو اس آپ ایٹریبیوٹ سے, اس آپ فروٹ سے ان کو ڈیل کر سکتے ہیں. تو ہمارا فوکس جب کرائسٹ کی جینٹلنس پہ ہوگا, اس سے سیکھیں گے, خود آرام میں ہوں گے, دین ہم ہر جگہ پر جو جہاں کہیں بھی گھرانہ ہو, کلیسیا ہو, ہم اپنی ہمبلنس, اس جینٹلنس کے ذریعے سے ابلیس کو شکست دے سکتے ہیں. اور پالوس جب خادموں کی بات کرتا ہے تو خادموں کے حوالہ سے وہ تموتھیوس کو خود بھی ہمبلنس پہ تھا, خود بھی علم کے اندر تھا. تو تموتھیوس کو کہتا ہے کہ زر کی دوستی سے بھاگ, راست بازی, پاکیزگی, ایمان, محبت کی طرف, اور علم کا طالب ہو. تو آپ سوچئے کہ اس کا طالب اس لیے کہ کرائسٹ میں پائی جاتی ہے, خدا کی ذات میں پائی جاتی ہے, اور اس کے لیے پالک فرزند, بیٹے بیٹیاں کوئی کہلائے, وہاں پر یہ جینٹلنس نہ ہو. اور اگر نہیں ہے تو ایماندار کو فکر کرنی چاہیے, کیونکہ اسی سے وہ آسمان کی بادشاہی کی طرف گامزن رہے گا, اسی سے
وہ دنیا کے اندر اپنی حلیمی کا مظاہرہ کر پائے گا. اور پھر جب تموتھیوسی کے خط کے اندر نگہبانوں کی کوالیفیکیشن کے حوالہ سے لکھا ہے, خادموں کی کوالیفیکیشن کے حوالہ سے, تو وہاں پر لکھا ہے کہ وہ علم کے اندر ہوں. مار پیٹ کرنے والا وہ نہیں ہونا چاہیے. مناسب نہیں کہ خدا کا بندہ جھگڑا کرے. تو اگر جھگڑا ایک خادم کی زندگی کے اندر ہے, وہ کلیسیاؤں کے اندر بھی جھگڑا پیدا کرتا ہے, یا گھرانے کے اندر ہسبینڈ وائف ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑتے رہتے ہیں, تو اس کا مطلب ہے جینٹلنس وہاں نہیں ہے, ہولی اسپرٹ کی موو وہاں نہیں ہے, ہولی اسپرٹ کے پھل وہاں نہیں ہے. تو اگر یہ پھل ہوں گے تو وہاں جھگڑا نہیں ہوگا. تو کرائسٹ کی زندگی کے اندر یہ چیزیں بتاتی ہیں کہ مجھ سے سیکھو تو تمہاری جانیں آرام پائے گی, تو تمہاری اسپرٹ سول اسپرٹ باڈی جو ہے یہ اطمینان کے اندر رہے گی. اور کلیسیاؤں کے حوالہ سے بھی ایمانداروں کو وہ یہی تربیت دیتا ہے اور کہتا ہے پس خدا کے عزیز فرزندوں کی طرح درد مندی کا, مہربانی کا اور حلم کا لباس پہنو. یہ گارمنٹ جو ہے, جو کرائسٹ کی ذات کی نیچر ہے, یہ گارمنٹ ہماری لائف کے اندر ہے حلم کا. تو جب یہ ہم نے زیب تن کیا ہوگا تو پھر ہمارے گھرانوں کے اندر کلیسیاؤں کے اندر جو ہے یہ خوبصورتی پیس کی نظر آئے گی. اور جب وہ بلیور فیمیل کی بات کرتا ہے پطرس کے خط کے اندر, تو لکھا ہے کہ وہ جو گوڈلی لیڈیز ہیں وہ ظاہری جو رکھ رکھاؤ ہے اس کی بنسبت باطنی آسائش کے اوپر توجہ دیں. تو لکھا ہے خدا کی نظر میں اس کی بڑی قدر ہے. تو ہماری باطن کے اندر جینٹلنس ایسی خوبصورتی ہے. یہ تو ایک ایماندار جو ہولی اسپرٹ کے گائیڈنس میں چلتا ہے اسی کو معلوم ہوگا, جو کرائسٹ کے اندر یہ دیکھتا ہے. تو ایک بلیور اور کلیسیا مکمل طور کہ اس کے اوپر ہمیں نظر آنی چاہیے. اور پھر پالوس رسول اس بات کے اوپر بھی بڑا دھیان دیتا ہے کہ ہم علم کے ساتھ ایسے لوگوں کو جو ہمارے مخالف ہے, جو ٹھٹھا بازی کرتے ہیں, جو کہ خدا کے لوگوں کی عزت نہیں کرتے, وہ ہماری جو امید کی وجہ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ کیوں ہمبل ہے, کیا ٹارگٹ ہے ان کا. تو پالوس کہتا ہے ان کو علم کے ساتھ, خوف کے ساتھ جواب دینے کے لیے ہمیشہ مستعد رہو, حلیمی کے ساتھ. اس کا مطلب ہے بحث مباحثے کے ساتھ نہیں, اپنی جینٹلنس ایٹریبیوٹ کے ساتھ جو ہے ان کو, تاکہ ان مخالفوں کو بھی تعدیب کر سکے اور وہ خداوند کی طرف آئے. پر ایک خداوند کی طرف آتا ہوا پھر ٹھٹھا بازی کرے, پھر وہ ہمبلنس کو نہ سمجھے اور ہمبلنس کو دوسرے میں دیکھے اور اپنی زندگی سے شو نہ کرے, تو یہ تو پھل ہی, فروٹ ہی ایک انفرادی زندگی میں ہے. پر بلیور دوسرے سے مانگتے ہیں, دوسرے کے اندر چیک کرنا چاہتے ہیں. ہمیں اپنے اندر یہ دیکھنا ہے, جیسے مسیح نے کہا کہ مجھ سے سیکھو, میں دل کا حلیم اور فروتن ہوں, میں حلیم اور دل کا فروتن ہوں. تو ہم اپنی لائف سے یہ جو ہے اس کو شو کرنے والے بننا چاہیے. اور جیسا میں نے بتایا کہ پالوس کہتا ہے ویسے ہی مزاج رکھو جیسا مسیح کا. یونا کے خط کے اندر لکھا ہے کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم مسیح میں قائم ہیں جنرلنس میں, تو پھر جیسے مسیح چلتا تھا ویسے ہی ہمیں چلنا ہے. تو کرائسٹ تو جنرلنس کے اندر تھا, تو یہ ہولی اسپرٹ کا پھل انہی زندگیوں کے اندر لگتا ہے جو خداوند میں زندگی بسر کرتے ہیں. اور اس فروٹ کا جو ذائقہ ہے وہ میں نے بتایا, کرائسٹ نے بتایا, تو تمہاری جانیں آرام پائیں گی. تو بلیورز یہ ریولیشن ہے, جینٹلنس کا جو فروٹ ہے اپنی زندگی میں لے کر اپنی لائف کے اندر, اپنے گھر کی زندگی کے اندر, گھرانے میں, اور کلیسیا کے اندر جو ایک سکون آپ سے دکھے, پیس دکھے, آپ روح کی معموری میں چلیں. اور ایسی کلیسیاں معموری کے اندر ہوتی ہیں. تو یہ جو جنرلنس کا مکاشفہ ہے, یہ گفٹ ہے, یہ ایک ایماندار کی زندگی کے اندر آتا ہے. اور وہ اسی سے شو ہوتا ہے کہ اس کی لائف کے اندر ذرا بھی جھگڑا نہیں ہے, کیونکہ خداوند قہر کرنے میں دھیما ہے. تو سافٹ نیچر, شکستہ ہونا یہ بہت ضروری ہے. اور زبور 51 کے اندر داؤد کہتا ہے کہ شکستہ روح خدا کی قربانی ہے, اور وہ شکستہ اور خستہ دل کو حقیر نہ جانے گا. اور پھر جو فلپیو 4 باب کے اندر پالوس رسول
یہ کہتا ہے تمہاری نرم مزاجی سب آدمیوں پر ظاہر ہو جائے. یہ جو فروٹ ہے ہر جگہ پر آپ کی لائف سے دیکھے تو آپ نے اس فروٹ کو اپنے اندر رکھنا ہے, اور جب ہے تو پھر ہر جگہ پر نرم مزاجی, ہمارے اندر شکستہ دلی, بروکن ہارٹ, ہم اس طرح سے شو کریں اور لوگوں کو معلوم ہو یہ کلیسیا ایک بلیور, ایک گھرانہ جو ہے یہ نرم مزاجی کے اندر, یہ ہمبلنس کے اندر, حلم کے اندر ہے. تو یہ حلم کا فروٹ جو ہے خدا کی ذات, روٹ ہولی اسپرٹ انہی کی زندگی میں رکھتا ہے جو ہولی اسپرٹ کو فالو کرتے ہیں. تو شریعت میں رہتا ہوا, متحد رہتا ہوا وہ یہ فروٹ نہیں لا پائے گا, نہ دنیا کا شخص. یہ مسیح کو فالو کرنے والے, ہولی اسپرٹ کو فالو کرنے والے, رفاقت میں رہنے والے, اپنے ٹارگٹ کو اچیو کرنے والے, فوکس کرنے والے, وہی اپنی حلیمی کو ہر جگہ پر, اپنی نرم مزاجی کو ہر جگہ پر شو کر پائیں گے. تو داؤد نے خوبصورت بات پہ جو 51 میں کہی ہے, شکستہ روح خدا کی قربانی ہے. اور مسیح یسوع کی وہی بات دوبارہ سے کروں گا, اور پھر میں اگلے جو فروٹ کے اوپر بات کروں گا. تو یسوع مسیح نے کہا مجھ سے سیکھو پاسٹر سائمن, میں حلیم اور دل کا فروتن ہوں, تو تمہاری جانیں آرام پائیں گے. جی ناظرین, آپ نے پہلے کویسچن کا آنسر ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کارمن سے ایک تفصیلی آنسر کو بائبل کی رہنمائی میں حاصل کیا جو کہ حلم کے حوالہ سے تھا. اب ہم اپنے دوسرے کویسچن کی جانب بڑھیں گے. روح القدس کا پھل پرہیزگاری کا مطلب, روٹ, استعمال, پہچان اور کتنی اہمیت کا پھل ہے یہ, اس کے بارے میں بتائیں. پاسٹر سائمن, یہ اور بلیورز جو پرہیزگاری کے حوالہ سے میں ابھی بتانے جا رہا ہوں, سیلف کنٹرول کے حوالہ سے, یہ فروٹ جو ہے یہ بلیورز کی زندگی کے اندر ہولی اسپرٹ نے رکھا ہے. پر دنیا کے اندر جیسا میں نے پہلے بتایا کہ جتنے پھل ہیں وہ تو ہے ہی نہیں ہے. اور جب ہم کلیسیا کے اندر ایماندار کی زندگی کے اندر دیگر پھلوں کو دیکھتے ہیں تو وہ پھل موجود ہیں, پر جو سیلف کنٹرول کا, پرہیزگاری کا جو پھل ہے, یہ اس کا تو بہت فقدان ہے. اور اس کے اوپر میں بہت زور دوں گا کہ یہ پھل اگر ہماری زندگی کے اندر نہیں ہے تو دوسرے پھلوں کو یہ متاثر کر سکتا ہے. یہ زندگی جو اس کے پھل کے بغیر اگر ہوگی, لیور یہ جو سیلف کنٹرول پرہیزگاری کا پھل ہے, اور اس کا مطلب جو بائبل مقدس کے اندر سیلف کنٹرول, پرہیزگار یا پرہیزگاری اور متقی بھی جو تموتھیوس کے خط کے اندر یہ ورڈ آیا ہے, کریٹیا گریک ورڈ جس کا مطلب سیلف کنٹرول, اس کا جو میننگ آئے گا ایبلٹی ٹو مینج یور ایموشنز, تھاٹ, فیلنگز, ایکشن. آپ اپنی ہر ایک تھاٹ کو, فیلنگز کو مینج کر سکیں, اس کو کنٹرول کر سکیں, قابو کر سکیں. اور پیورٹی کی طرف بھی اس کا ماننگ آتا ہے. تو گویا ان کو جو بائبل کی روشنی میں ساری تھیم جو سیلف کنٹرول کے اندر آئے گی, بڑے غور سے اس کا میننگ سن لیں کہ ہماری زندگی جو ہم روحانیت کے اندر ہوتے ہیں تو گویا ہم ہر دنیاوی خواہش, ہر گناہ کو اپنی زندگی سے دور رکھنے کے لیے اپنے آپ کو, جو اپنے بدن کو قابو کرتے ہیں, کنٹرول کرتے ہیں, یہ پرہیزگاری ہے. تو گویا خدا کے جلال کے لیے اپنی روحانی زندگی کو برقرار رکھتے ہوئے ہم تمام ان چیزوں کو سے اوائڈ کریں جو ہماری روحانی زندگی پہ متاثر کرتی ہیں. تو گویا ہم ہر ایک بات کو اپنی لائف سے دور کریں اور کنٹرول کریں اپنے آپ کو. تو یہ پرہیزگاری کے اندر آتا ہے. زیادہ تر لوگ اس کو مذہبی لوگوں سے ہی ریلیٹ کرتے ہیں, پر نہ ہی شریعت کے متحد والے کے اندر یہ فروٹ آئے گا. تو یہ میننگ پہلے پرہیزگاری کا, سیلف کنٹرول کا, مکمل طور پر ہر طرح اپنی روح بدن جان کی گرپ اس کے اندر ہو, اور کوئی دنیاوی خواہش, کوئی بری بات وہ بھانپ لے, وہ اپنے آپ کو کنٹرول کرنے والا ہو. تو سیلف کنٹرول شخص وہ قابو میں رکھے اپنے باڈی کو. اور اس کے حوالہ سے بہت اہم تعلیم میں آج آپ کو جو دینے جا رہا ہوں. تو یہ میننگ مطلب سیلف کنٹرول کا پرہیزگاری, یہ روٹ خدا کی ذات کے اندر ہے, کیونکہ
لکھا ہے کہ باپ گناہ کو دیکھ نہیں سکتا. آپ دیکھیے کہ کس طرح باپ کی ذات کے اندر سیلف کنٹرول ہونا کہ وہ بدی کو دیکھ ہی نہیں سکتا. تو اس طرح مینج ایک بلیور کو اپنی زندگی کے اندر کرنا ہے. اور پھر جب ہم کرائسٹ کی زندگی کے اندر دیکھتے ہیں تو کرائسٹ نے کہا کوئی مجھ میں گناہ ثابت کرے. اور پھر کرائسٹ کے حوالہ سے ہمیں ملتا ہے جب یسوع مسیح کو پکڑا جاتا ہے اور وہ رومن کورٹ میں شرعی کورٹ کے اندر پیش کیا جاتا ہے تو جج انہیں کہتا ہے, شرعی عدالت بھی, اور رومن جو پلاطوس ہے وہ بھی کہتا ہے تو بولتا کیوں نہیں ہے, تو وہ خاموش رہتا ہے. اور پھر بار بار اسے سوال کیا جاتا ہے تو بات کر بول. تو حاکم تعجب کرتے تھے کہ یہ کیوں نہیں بات چیت کر رہا, کیوں نہیں بولتا. تو یہ سیلف کنٹرول ہونا کہ جو ویژن کے ساتھ وہ آیا ہے اس کو وہ پورا کرنا ہے, اور اس کو ایک بے زبان بھیڑ کی طرح ذبح کرنے کو لے گئے. وہ اپنا منہ نہیں کھولتا, اس کی خاموشی یہ بتاتی ہے کہ وہ سیلف کنٹرول, یہ فروٹ اس کے اندر تھا, یہ نیچر اس کے اندر تھی. وہ مکمل طور پر اپنے جو سارے ویژن کو وہ ایک ڈسپلن کے ساتھ اس کے اوپر مکمل کنٹرول تھا. تو مختلف چیزوں میں ہم سیلف کنٹرول جو ہے اپنی لائف میں دکھا سکتے ہیں, جو میں آگے بیان کروں گا. تو پہلے تو میں یہ بتا رہا ہوں باپ کے اندر, پھر ہمیں کرائسٹ کے اندر, پھر ہولی اسپرٹ کے اندر. تو ہولی اسپرٹ باپ کے ساتھ اس نے کیا کام ازل سے, پھر بیٹے کے ساتھ, پھر اس کا آفس ہمیں ہولی اسپرٹ کا ملتا ہے. تو آپ دیکھیں کہ ہولی اسپرٹ وہی بات کہے گا جو اس نے کرائسٹ سے لی ہے, باپ سے لی ہے. حالانکہ خدا کی ذات میں رہتا ہوں اسے بھی معلوم ہے ہر نالج, پر جیسے کرائسٹ باپ کے تابع اسی طرح ہولی اسپرٹ. تو یہ مکمل کنٹرول ان کی زندگیوں کے اندر سیلف کنٹرول نظر آتا ہے, اور یہ یونٹی بتاتی ہے کہ یہ نیچر ان کی زندگی میں پائی جاتی ہے. تو پھر یہ پھل انہی زندگیوں میں روح القدس لگاتا ہے جو فضل میں, جو باپ پہ, جو کرائسٹ کے اوپر فوکس کرتے ہیں. ہولی اسپرٹ وہاں پر یہ پھل لاتا ہے. تو بلیورز ہمارے پاس یہ بات واضح ہو جانی چاہیے کہ جو سیلف کنٹرول کا فروٹ ہے اس کی بڑی اہمیت جو ہمیں ملتی ہے کہ آپ اپنے سارے پروگرام کو, اپنی سول اسپرٹ باڈی کو اکارڈنگ ٹو اسکرپچر مینج کریں, مکمل گرپ کے اندر ہو, گناہ بدی سے آپ بچے رہیں, اور مکمل فوکس کلام پر, خدا پر, مسیح پر ہمارا دھیان ہونا چاہیے. اور اگر یہ فروٹ نہیں ہے, دنیا کے پاس نہیں ہے, نہ ہی یہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ہمیں ملتا ہے, وہ بے قابو لوگ تھے. اور لکھا ہے کہ زبور کے اندر کہ وہ گھوڑے خچروں کی مانند جن کو لگام ڈالی جاتی ہے, تو لکھا ہے ان کی مانند نہ ہو. تو آپ دیکھیں کہ ان کے اندر تو یہ جو سیلف کنٹرول پایا ہی نہیں جاتا تھا, وہ یہوہ کو چھوڑ کر بالیم کی پرستش کرتے تھے. وہ کنٹرول میں انہوں نے اپنے آپ کو رکھا ہی نہیں, اور جس کی وجہ سے وہ اسیری کے اندر چلے گئے. تو یہ نہ ہی جو شریعت کے متحد ہیں ان کو یہ پھل لگے گا, نہ ہی دنیا دار لوگوں کو, نہ ہی نیم گرم جو بلیورز ہیں ان کو یہ لگے گا. یہ پھل پیور جو میچور بلیورز کی زندگیوں کے اندر لگے گا. تو پالوس رسول یہ 7ویں باب میں بتاتا ہے رومیوں کہ جس بات کا میں ارادہ کرتا ہوں وہ نہیں کر پاتا, تو گویا یہ شریعت میں رہتا ہوا وہ شریعت کے تقاضے پورے نہیں ہوتے, تو یہ پرہیزگاری کا پھل وہاں نہیں لگتا, اور نہ ہی دنیا کے اندر, اور نہ ہی جسم کے اندر آ سکے گا. کیونکہ یعقوب کے خط کے اندر پاسٹر سائمن لکھا ہے بلیور کہ زبان جو ہے یہ کبھی قابو میں نہیں آتی, کنٹرول اس کے اوپر کسی کا نہیں ہوتا. لکھا بڑے بڑے دریائی جانور انسان کے قابو کے اندر آ گئے ہیں, پر یہ زہر قاتل سے بھری ہے, شیخی مارتی ہے, رکتی نہیں ہے, اور یہ جہنم کی آگ سے جلتی رہتی ہے. ہر چیز قابو میں آ گئی, پر یہ زبان قابو میں نہیں آئی. تو اگر یہ زبان قابو میں آئے گی تو جسم بھی قابو میں آ جائے گا. تو زبان کا قابو نہ ہونا یہ بتاتا ہے, جیسے پیدائش کی کتاب میں لکھا ہے, انسان لڑکپن سے ہی اس کا دل لا علاج ہیلا باز ہے. تو اس کے تھاٹس, اس کی زبان
के ऊपर कोई कंट्रोल नहीं हो सकता। वो बेबाकी की बातें, झूठ फरेब की बातें और हर तरह की दगाबाजी, शेखी इस जबान से आएगी। इसलिए जिस्म के काम, हरामकारी, नपाकी, शहवत परस्ती, पुत परस्ती, जादूगरी, अदावतें, झगड़ा, लड़ाई, बोक्स, ये सब जबान से जो अदा चीजें होती हैं, ये कंट्रोल में नहीं आई, कभी काबू किसी के नहीं आई, मगर ये कंट्रोल सेल्फ कंट्रोल करने वाले के ही कंट्रोल में आएगी। और वो रूल कुदस का जो फ्रूट है बिलीवर्स, उसके सबब से ये कंट्रोल कर पाएंगे। तो जुबान जो है ये काबू में नहीं आती, तो फिर दुनिया का कोई शख्स जो है वो सेल्फ कंट्रोल के अंदर नहीं है, ये वाजे। और अगर कोई कहता है जी मैं बड़ा सेल्फ कंट्रोल में हूं, बड़ा मैं अपने आप को काबू रखता हूं, नहीं, तभी आप देखें कि लोग एकदम से फनी बातें कर जाते हैं, लोग रिश्ते नातों की पहचान नहीं करते, बात का जो कहना है छोटे बड़े के सामने किस अंदाज में कहना है, कोई उनको शऊर नहीं है। ठट्ठाबाजी के अंदर, मजाक के अंदर, हुज्जतबाजी के अंदर जो, और गाली गलोच, झूठ फरेब के अंदर, क्योंकि उनको अपनी जात के ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है। तो ये कंट्रोल, सेल्फ कंट्रोल, परहेजगारी उन्हीं के जिंदगियों के अंदर होगी जो होली स्पिरिट को फॉलो करते हैं। तो लिहाजा ये ना दुनिया के अंदर, ना ही जो शरीयत के मतायत है, ना ही नीम गरम बिलीवर, ये जो होली स्पिरिट के तहत चलते हैं, फजल के मतायत चलते हैं, और जो फोकस करते हैं कि मुझे रूह के फलों में रहना है, ये फल उनकी जिंदगी में रहेगा। तो बिलीवर ये फल भी इनफरादी जिंदगी का फल है जो एक बिलीवर की जिंदगी के अंदर आता है। ये नहीं कि वो दूसरे को कंट्रोल करे लगाम डालकर, ये उसको खुद से अपने आप को रूह कुदस के फल से अपनी परहेजगारी के अंदर आना है कि किन चीजों से उसको परहेज करना है, कैसे उसको अपनी जिंदगी जो है बसर करनी है। और इसकी जो अहमियत मैं ओल्ड टेस्टमेंट से, न्यू टेस्टमेंट से बताना चाहूंगा, पर एक वर्ष पहले मैं आपको देना चाहूंगा। इमसाल 25वें बाब की लास्ट वर्ष में लिखा है, जो अपने नफ्स के ऊपर जाबित नहीं है वो बेफसीर और मुस्मार शुदा शेर है। तो अगर वो अपनी शख्सियत के ऊपर कंट्रोल रखने वाला शख्स है तो फिर एक खूबसूरत जिंदगी है जो होली स्पिरिट का फल रखती है। अदरवाइज वो खंडर है, वो बियाबान है, वो रखनों वाली दीवार है जहां पर इब्लीस का हर चीज का दखल पाया जाता है, कोई खूबसूरती नहीं है। तो जो अपनी जात को कंट्रोल करेगा, जो सेल्फ कंट्रोल के अंदर होगा, वही जिंदगी के अंदर एक खुशी, इत्मीनान और खुदा के नाम को जलाल देने वाला होगा। और इसके हवाला से जब हम देखते हैं कि किस जिंदगी ने, किस खादम ने अपने आप को कंट्रोल में लिखा, तो ओल्ड टेस्टमेंट में आप देख लें कि हवा जो थी वो सेल्फ कंट्रोल के अंदर नहीं आ सकी, उसको कंट्रोल इब्लीस ने किया, वो अपने उस विजन से हट गई। और ये शरीयत से पहले का पीरियड है, और इसका मतलब है कि खुदा ने तो उसको नॉलेज दिया पर वो अपने आप को काबू नहीं रख पाई, जिसकी वजह से वो गुनाह कर गई। इसका मतलब है उसका टारगेट जो जिंदगी का था वो वीक था, उसको ये हुक्म दिया गया पर उसने ओबे नहीं किया, जिसकी वजह से वो सेल्फ कंट्रोल के अंदर नहीं आ पाई। और फिर हम एसाऊ की जिंदगी में देखते हैं कि अपने पिलौठे होने का जो हक था उसने दाल के बस बेच दिया, तो कोई सेल्फ कंट्रोल उसकी लाइफ में नहीं था, उसको भी अपने गिफ्ट्स का नहीं पता था, उसको भी अपनी ब्लेसिंग का नहीं पता था। तो जिन जिंदगियों को अपने विजन का, अपनी ब्लेसिंग का, अपने टारगेट का पता होता है, वो इस सेल्फ कंट्रोल में जिंदगी बसर करते हैं। जैसे मैं ये कहना चाहूंगा, कोई अपना घराना आबाद करना चाहता है, अपने घराने को खुश रखना चाहता है, तो वो सेल्फ कंट्रोल के अंदर हस्बैंड वाइफ रहेंगे, एक दूसरे के ताबे रहेंगे, एक दूसरे की बर्दाश्त करेंगे, अपनी लाइफ में से वो अंसर नहीं दिखाएंगे जो झगड़े का बाइस बनते हैं। तो सेल्फ कंट्रोल उसको करना आ जाता है। अगर उनका टारगेट लूज है तो वो सेल्फ कंट्रोल नहीं हो पाते। तो दुनिया के अंदर ये नहीं है, और कलीसियाओं के अंदर भी ये चीजें इसलिए कि वहां पर तरक्की नहीं है, वहां पर मामूली अगर नहीं है, तो वजह यही है कि बिलीवर्स अगर सेल्फ कंट्रोल को नहीं समझते, अगर समझते हैं तो वो रिफाकत रखेंगे, रोटी तोड़ेंगे, दुआ करेंगे, मुकम्मल तौर पर मैनेज करेंगे, वो अपनी हर बात को, टारगेट को जानते
होंगे, खादम अपने टारगेट को जानता होगा। तो अयूब की लाइफ में उसने एक सेल्फ कंट्रोल था, बेशक दुखों में जिंदगी बसर की, मगर खुदावंद को जलाल दिया और फिर रिस्टोर हो जाता है। यूसुफ सेल्फ कंट्रोल के अंदर था, जब उसके ऊपर इल्जाम लगा तो वो सेल्फ कंट्रोल में था, इल्जाम लग गया मगर सरफराजी खुदा ने उसको दी। वो बदी करने वाला शख्स नहीं था, उसको अपने टारगेट का पता था कि उसको किंग बनना है, उसको प्रिंस बनना है, इसलिए उसने कहीं अपने आप को मुश्किल में डालने नहीं दिया। और जिनके सामने टारगेट नहीं होते वो ही अपने आप को लूज करते हैं। तो ये होली स्पिरिट सेल्फ कंट्रोल का टारगेट उनकी जिंदगी में रखता है जो खुदा को फॉलो करते हैं, क्राइस्ट को फॉलो करते हैं, होली स्पिरिट को फॉलो करते हैं, कलाम को, अपने टारगेट को उन्होंने अचीव करना है, वो सेल्फ कंट्रोल के अंदर होंगे। और सेल्फ कंट्रोल खाने पीने की चीजों के अंदर भी होता है। मिसाल की किताब 23वें बाब में लिखा है कि अगर तू खाऊ है तो अपने गर्दन पे छुरी रख, हाकम के सामने तू बैठा हुआ है, तो हमें आदाब का पता होना चाहिए। फिर लिखा है इतना खा जितना तू हजम कर सके, ऐसा ना हो कि तू उगल दे। तो हमें खाने पीने के बीच में भी सेल्फ कंट्रोल हमें करना है। हमें सोने में, उठने बैठने में, बातचीत करने में, खुदा के साथ चलने में एक डिसिप्लिन लाइफ जो है हमारी होनी चाहिए। तो ये ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर आप और कैरेक्टर भी देखें, बलाम को ही देख लीजिए कि उसके अंदर सेल्फ कंट्रोल नहीं था, वो लालच की खातिर इसराइल पर लानत करने को चल पड़ा। मगर डैनियल को देखिए, उसने कहा ना मैं पीऊंगा, ना मैं कुर्बानियों का गोश्त खाऊंगा और साग पात खाऊंगा। तो सेल्फ कंट्रोल होता हुआ उसने दुनिया के खानों पर ध्यान नहीं दिया। आज कई लोग मैनोशी करते हैं और अपने आप को खुदा के लोग भी कहते हैं, तो गोया उनको सेल्फ कंट्रोल अपनी जिंदगी पे नहीं है, वो होली स्पिरिट के ताबे नहीं है, वो अपनी जिंदगियों से खुदावंद के नाम को जला नहीं दे पाते। तो और बाइबल मुकद्दस के अंदर आप ओल्ड टेस्टमेंट में देख लें, हमें एक कैरेक्टर दाऊद का मिलता है। वो बहुत सेल्फ कंट्रोल के अंदर रहने वाला शख्स था। जब साउल उसका पीछा करता था तो एक जगह पर उसने साउल के जुब्बे को काट दिया, बाद में वो बेचैन हो गया। वो सेल्फ कंट्रोल में रहने वाला शख्स था, भागता फिरता था, उस पर अटैक नहीं करता था, जवाब नहीं देता था, बचता था। एक जगह पर उसकी सुराई जो नेजा उठा के ले गया, दाऊद उसको कहा कि मैं आया था, तुझे मार भी सकता था। तो भाई ये डिसिप्लिन के अंदर रहा, उसने सेल्फ कंट्रोल के अंदर रहा। पर एक जगह पर आकर वो सेल्फ कंट्रोल में ना रहा, उस बदसबा से उसने बदकारी की। तो ये कुछ हमें जो सेल्फ कंट्रोल की शरीयत से पहले मिलते हैं जिन्होंने दिखाई, जिस तरह मैंने यूसुफ का जिक्र किया, फिर अब्राहम को देख लीजिए, याकूब को देख लीजिए, और इन्होंने अपनी जिंदगियों से दिखाया। नूह को देख ले, मतसलुक, पर जो शरीयत के अंदर आए, शरीयत के मतहत रहने वाले, वो मुकम्मल तौर पर जो है ये उनके कंट्रोल नहीं, सेल्फ कंट्रोल हो पाया। इसलिए दाऊद कहता है कि खुदा मेरे मुंह पे निगहबान बैठा। तो होली स्पिरिट ही इसको कंट्रोल कर सकता है, होली स्पिरिट ही का फल है। और फिर दाऊद ने अपनी जिंदगी में इसका इकरार किया, गलती का माफी मांगी, और फिर उसको अंदाजा हो गया मैं अपने नफ्स के ऊपर जाबित नहीं हो पाया, इसलिए वो रखनों वाली फसील उसने अपने आप को जान लिया। और ज़बूर 51 में कहता है खुदावंद यरूशलेम की फसील की तामीर कर, यानी अपनी जिंदगी को वो कहते इसके रखने आप बंद करते, इसको तामीर करते। मैं एक ऐसा शहर, ऐसी जिंदगी बनना चाहता हूं जो सेल्फ कंट्रोल के अंदर हो। फिर उसने एक अच्छी सेल्फ कंट्रोल जिंदगी बसर की। मगर हमें दाऊद ही के अंदर मिलता है, अदरवाइज शरीयत के मुतहत रहते हुए अगर सोलेमान जैसे बड़ी हिकमत थी, वो भी सेल्फ कंट्रोल में नहीं आ पाए और बुरी आदत में चले गए। मगर न्यू टेस्टमेंट के लोग जो होली स्पिरिट को फॉलो करते हैं, कलाम को फॉलो करते हैं, वो अपनी जिंदगी में सेल्फ कंट्रोल दिखा पाते हैं, क्योंकि ये रूल कुदस का फल है। और पालूस रसूल ने इसके ऊपर बहुत जोर दिया। वो खिदमत करता था और उसने कहा कि जिस तरह एक पहलवान सेरे के लिए हर तरह का परहेज करता है, और लिखता है वो तो मुरझाए हुए सेरे के लिए हर तरह का परहेज करते हैं, और हम लोग तो जिंदगी का सेरा पाने के लिए। तो अब्दी निजात का फोकस जिनके सामने होगा वही
अपने आप को सेल्फ कंट्रोल में रखेंगे और हर एक बुरी चीज से अपने आप को बचाएंगे। और बिलीवर्स, पौलुस तो कहता है कि मैं अपने आप को मुक्कों से मारता हूं, कंट्रोल करता हूं, काबू करता हूं। तो ये पौलुस रसूल की जिंदगी के अंदर हमें दिखता है कि वो सेल्फ कंट्रोल के अंदर था। बेशुमार मुश्किलात उसके ऊपर आई और खुदावंद ने उसको कहा मेरा फजल तेरे लिए काफी है, और उसने इसको टारगेट लिया कि जैसे मर्जी हालात भी आ जाएं तो वो हमेशा अपने आप को सेल्फ कंट्रोल रखते हैं। जैसे पेंडेमिक के अंदर बिलीवर जो मैच्योर, उन्होंने अपने आप को एक नॉर्मल, एक सेल्फ कंट्रोल के अंदर रखते हुए ईमान में आगे बढ़े, जरा शक को आने नहीं दिया, कम इत्कादी को आने नहीं दिया, खुदा से दूरी नहीं बनाई, खुदा के साथ चले। जैसे टेम्पल ऑफ गॉड कलीसिया और टीओजी के आप प्रोग्राम उठा के देखें, सारे इस पेंडेमिक के अंदर एक अवेकनिंग कलीसिया के अंदर थी, जोर कलीसिया के अंदर था। तो ये जो टारगेट रखते हैं वो सेल्फ कंट्रोल के अंदर रहते हुए दिखा पाएंगे। उनकी लाइफ बताएगी कि वो पौलुस रसूल की तरह खिदमत करने वाले हैं और किसी बुरी चीज को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनने नहीं देंगे, किसी शक को, कम इत्कादी को वो अपनी लाइफ का हिस्सा नहीं बनने देंगे। अपना टारगेट वो मुकम्मल करेंगे और खुदावंद में चलेंगे। इसकी अहमियत के हवाले से मैं और मजीद बताना चाहूंगा कि कैसे इसका इस्तेमाल फिर कलीसिया के अंदर होता है। तो पास्टर साइमन जो प्रेज़गारी के हवाले से, सेल्फ कंट्रोल के हवाले से पौलुस रसूल ने अपनी लाइफ के अंदर ये टारगेट लिया, वो खादमों को भी यही तालीम देता था। और उसने जो आखिरी दिनों की बात की थी, तीमुथियुस के खत में लिखा आखिरी दिनों में लोग ढीठ, खुदगर्ज, दगाबाज, और उसमें कहता है कि बेज़ब्त लोग, यानी सेल्फ कंट्रोल उनके अंदर नहीं होगा। वो दीनदारी की वजह रखेंगे पर उसके असर को कबूल ना करेंगे। वो सेल्फ कंट्रोल लोग नहीं होंगे और कलीसियाओं में एकदम से पहचाने जाते हैं कि वो दीनदारी की वजह तो रखते हैं पर वो इस तरीके से अपनी लाइफ बसर करते हैं कि दिखता है कि ये रूह किताबें नहीं है। तो गोया वो जब्त करने वाले नहीं होंगे। एकदम से शेखी, एकदम से गुस्सा, एकदम से लूज टॉक उनकी जिंदगी से आएगी, मुकाबला करना उनकी जिंदगी से हसद आएगी। वो तदबीरें जो है उनके अंदर ऊंची नीची चलती रहती हैं। और पौलुस रोमियो 13वें बाब के अंदर कहता है बस मसीह को पहन लो, कलीसिया को कहता है मसीह को पहन लो और दुनियावी ख्वाहिशों की तदबीरें ना करो। तो आप देखें तदबीरें जो चलती हैं अंदर इंसान के, नेगेटिव दुनिया की ख्वाहिशें अगर चल रही हैं बराबर, तो इसका मतलब है नफ्स पे उनको साबित नहीं है, कंट्रोल नहीं है, मुस्मार शुदा शहर है, खंडर है उनकी जिंदगी। वो खुदा के मकदस के अंदर पत्थरों का घर नहीं है जहां वर्शिप होती है। उनकी लाइफ अगर सेल्फ कंट्रोल नहीं है और अगर वो क्लेम भी करते हैं दूसरे फलों का, तो ये सेल्फ कंट्रोल ना होना उनके दूसरे फ्रूट को नजरअंदाज करेगा। क्योंकि पौलुस रसूल ने कहा कि मैं अपने आप को मुक्कों से मारता हूं। ऐसा ना हो, आप गौर से सुने, ऐसा ना हो कि औरों में मुनादी करके नामकबूल ठहरू। तो गोया नामकबूल अगर हो गया तो उसकी मिनिस्ट्री, उसकी गवाही मुतासर हो जाएगी। तो खादम सेल्फ कंट्रोल के ऊपर तवज्जो नहीं दे पाते, ना ये फ्रूट उनकी जिंदगियों के अंदर लगता है, दिखता है, क्योंकि जल्दबाजी उनके अंदर होती है। उनके सारे सिस्टम, पैटर्न जल्दबाजी के होते हैं। वो ग्रेजुअली बाइबल के मुताबिक, तहम्मुल के मुताबिक, असूलों के मुताबिक नहीं होते। वो अपनी लाइफ को मैनेज नहीं करते और लूज कर जाते हैं हर बात में, जिसकी वजह से रूल कुदस का फल और दीगर फल भी उनकी जिंदगी में नहीं लगते। तो वो एक नीम गरम सी पोजीशन बनाए रखते हैं और खुद भी हलाक होते हैं और अपने साथ खानदान और दूसरों को भी हलाक करते हैं। और मैंने अपनी जिंदगी में ऐसे बड़े घरानों को देखा है कि एक ही शख्स जो सेल्फ कंट्रोल में नहीं है वो अपने घराने को बर्बाद करके रख देता है और रूहानियत से भी दूर हट जाते हैं। पर अगर एक शख्स सेल्फ कंट्रोल वाला हेडशिप के अंदर बैठा हुआ है तो उसका घराना आप कलीसिया पे देखेंगे, खुदा के साथ चलते हैं, तो बात वाज़ेह होती है कि जो सेल्फ कंट्रोल के अंदर नहीं होते वो अपने टारगेट अचीव नहीं कर पाते, वो नामकबूल हो जाते हैं। वो ईमानदारों की नजर में भी, खुदा की नजरों के भी अंदर भी। जो कलीसिया की नजर में, खुदा की नजर में मकबूल ठहरना चाहते हैं, वो सेल्फ कंट्रोल होंगे।
وہ اپنی عادات میں, اپنے بیہیویئر کے اندر بھی سیلف کنٹرول رکھیں گے, اپنے پہناوے میں, کھانے پینے کے اندر ایک بیلنس رکھیں گے, اور کسی کو ٹھوکر کا موقع وہ نہیں دیں گے. اور اپنی منسٹری کے اندر جیسے پالوس کہتا ہے مکوں سے مارتا ہوں, تو یہی معنی ہے کہ وہ اپنی لائف کو اکارڈنگ ٹو اسکرپچر لے کے چلتے ہیں. اور لوط کے حوالہ سے ہم جب پڑھتے ہیں یہودا کے خط کے اندر تو لکھا ہے اس راست باز نے اپنی جان کو شکنجا میں کھینچ کے رکھا ہوا تھا. تو یہ سیلف کنٹرول اس نے اپنے آپ کو رکھا. وہ دور تھا اس کے اندر بدکاری, حرام کاری پائی جاتی تھی, اس کی وائف بھی اس کے کنٹرول کے اندر نہیں تھی, پر اس نے ان کے بے شرع کاموں کو دیکھ کر دکھ ہوتا تھا, پریشان ہوتا تھا, پر اپنے آپ کو اس نے شکنجا میں رکھا. تو سیلف کنٹرول کے اندر رہنے والے لوگ جو ہیں وہ ایک پیور جو پاکیزگی اپنی زندگی سے دکھانے والے بن جاتے ہیں. تو پالوس رسول کو جب وہ ریسٹ کر کے لے گئے رومن کورٹ کے اندر, تو اگرپا بادشاہ نے پالوس کو بلایا کہ وہ اپنے دین کی بابت ہمیں بتائے. تو اگرپا نے اپنی بیوی کو بھی ساتھ بٹھایا کہ وہ بھی ذرا پالوس کی ٹیچنگ کو سنے. پالوس نے وہاں 3 باتوں کے اوپر ٹیچنگ دی. آپ پاسٹر سائمن دیکھیں تو آپ اندازہ کریں گے کہ یہ کتنی اہم ٹیچنگ ہے سیلف کنٹرول. اور 26 باب اعمال کی کتاب کے اندر لکھا ہے اگرپا بادشاہ کو اس نے جو تعلیم دی اس میں پرہیزگاری سر فہرست تھا. پرہیزگاری سیلف کنٹرول کی بلیور تعلیم دی, دینداری کے حوالے سے تعلیم دی, اور ایٹرنل ججمنٹ کے حوالے سے. تو لکھا ہے جب اگرپا بادشاہ نے جو پرہیزگاری اور دینداری کے اوپر تعلیم سنی تو اس نے کہا پالوس بس کر, میں تجھے بعد میں سنوں گا. وہ ڈر گیا, کانپ گیا. تو پرہیزگاری سیلف کنٹرول کا جب اس نے بتایا خدا کی ذات کرائسٹ کا اپنی لائف سے پرہیزگاری ہوتی کیا ہے, تو وہ چونک گیا. وہ اس نے ٹیچنگ کو روک دیا. اس نے کہا کہ پھر آنا, میں پھر سنوں گا. وہ خوف کھا گیا. تو پرہیزگاری دنیا نہیں جو لے سکتی, اور نہ ہی دنیا اس کو پسند کر سکتی کہ کوئی پرہیزگار ہو. دنیا چاہتی ہے کہ ہر شخص اس کو ویسا ہی ملے جس کے ساتھ وہ اپنی رفاقت رکھے, ٹھٹھا بازی کرے, اپنی جیسی مجلس کے اندر وہ بیٹھتا ہے. تو بائبل میں داؤد کہتا ہے کہ تو ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں نہ بیٹھنا. تو ایک بلیور ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں نہیں جائے گا, اور نہ ٹھٹھا باز کلیسیا کے اندر اپنی جگہ بنا پاتا ہے. آپ اس کی گفتگو سے آپ دیکھ پائیں گے, اور آپ کلیسیا میں نہ آ کر اپنے سیلف کنٹرول جو ایک فروٹ ہے جب نہیں ہوگا تو وہ دکھا پائیں گے. وہ کھنڈر سٹی, مسمار سٹی, رکھنوں والی دیواریں, وہ زندگیاں تو وہ کبھی بھی خدا مند کے قریب نہیں آتی. پر پالوس کہتا ہے میں مکوں سے مارتا ہوں. لوط کہتا ہے میں شکنجا میں رکھتا ہوں. پالوس رسول جو ہے منادی کرتا ہے پرہیزگاری کے اوپر. تو کیا میں آپ پرہیزگاری کو سمجھتے ہیں, جانتے ہیں, منادی کرتے ہیں, شو کرتے ہیں؟ کوئی دیکھے ایک خادم کے اندر کہ وہ ایک سیلف کنٹرول کے اندر زندگی بسر کرتا ہے, کوئی اسے ٹھوکر نہ کھائے, اس کی لائف کے اندر بائبل کی سمری نظر آئے, ایک تعلیم پریچنگ جو کہتا ہے وہ دکھے, نظر آئے, اور خدا ان کی خدمت کرتا ہوا دکھائی دے. اور پھر جب ہم پطرس کے خط کے اندر پڑھتے ہیں, دوسرا پطرس پہلا باب 6 آیت, پاسٹر سائمن, تو وہاں پطرس کہتا ہے پس ایمان پر نیکی, نیکی پر معرفت, معرفت پر پرہیزگاری. تو پرہیزگاری تبھی آئے گی اگر پہلے آپ کے پاس معرفت ہے, کلام ہے. کلام ہوگا, جتنا کلام آپ کے پاس ہوگا اتنی پرہیزگاری کے اندر آپ آئیں گے. آپ کو پتا ہوگا کہ مجھے کن کن ایریاز کے اندر اپنے آپ کو کنٹرول کرنا ہے, کہاں میں لوز ہوں, اپنے آپ کو گرپ کے اندر رکھنا ہے. تو اس کا معنی یہ بنتا ہے کہ کلام اگر کسی کے اندر اثر کر رہا ہے, بلیورز یہ جملہ نوٹ کر لیں, اگر کوئی بلیور کلام سن رہا ہے اور اثر پذیر اس کے اندر ہو رہا ہے, وہ اس کے اوپر اثر اس کی لائف میں کر رہا ہے, تو وہ سیلف کنٹرول کے اندر آنا شروع ہوگا. کیونکہ معرفت پر پرہیزگاری, اور لکھا ہے پرہیزگاری پر دینداری, پھر گولڈینس اس کے اندر شروع ہوگی. تو پرہیزگاری کرے گا تو خدا اپنے مکاشفات, اپنی سمجھ, اپنی دانائی, اپنا فہم اپنے ساتھ چلنے کی توفیق بخشے گا. تو پرہیزگاری جو ہے یہ معرفت کی وجہ سے آتی ہے, کلام کا سننا, رفاقت رکھنا, اس میں زور پکڑنا. تو سیلف کنٹرول شخص
कलाम से भरा हुआ शख्स होगा। और पौलुस रसूल इस पे फोकस करता है कि परहेजगारी जो है ये उसने इख्तियार की, जिस तरह पहलवान हर तरह का परहेज करता है। और उसमें जो बात वो मैंने पहले भी बताई कि ऐसा ना हो कि मैं और में मुनादी करके नामकबूल ठहरूं। तो गोया जिस तरह हमें हिल्म का जो रिजल्ट मिलता है वो उस रेस्ट के अंदर मिलता है, आराम के अंदर मिलता है। और जब हम सेल्फ कंट्रोल के रिजल्ट को देखेंगे तो लिखा है ऐसा ना हो कि नामकबूल ठहरूं। तो इसका मतलब है अगर कोई मकबूल होना चाहता है, अगर कोई खुदा से सेरा पाना चाहता है, क्राउन हासिल करना चाहता है, बरकतें हासिल करना चाहता है, तो वो सेल्फ कंट्रोल जो है पास्टर साइमन ये फ्रूट उसकी जिंदगी के अंदर दिखे। और फिर जब हम सरदार काहिन के लिबास की तरफ देखते हैं तो वहां पर हमें उसके जुब्बा में सोने की घंटियां और अनार मिलता है, जिसकी इंटरप्रिटेशन ज्यादातर लोग यही करते हैं, नेमते और रूल कुदस के फल। घंटियों से मुराद गिफ्ट ऑफ होली स्पिरिट और उस अनार से मुराद फ्रूट ऑफ द होली स्पिरिट। जुब्बे पे हाई प्रीस्ट के लगा होना, पर वो तो ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर था, वो तो मूसा हारून लोग थे। तो वो होली स्पिरिट का फल जो ये माने लिए जाते हैं, इसका एक और मानी जो मुझे होली स्पिरिट मुझ पर जाहिर करता है वो भी मैं बयान करूंगा। तो भी हाई प्रीस्ट मुकम्मल तौर पर बॉडी के अंदर वो सारे एट्रीब्यूट जो खुदा ने उसको दिए वो रखता था। वो बेऐब बॉडी के साथ, पाकीज़गी के साथ, अनॉइंटिंग के साथ जो था वो हुक्म के अंदर रहता हुआ पूरी शरीयत पर अमल करते हुए हाई प्रीस्ट तभी वो बन पाता था। तो ये घंटियां और जब वो सर्विस करता था टैबरनेकल के अंदर, तो जब वो सेन से वो होली प्लेस में, मोस्ट होली प्लेस में जाता था तो ये साउंड आता चला जाता था कि हाई प्रीस्ट सर्विस कर रहा है, खुदा की हुजूर चल फिर रहा है, इबादत कर रहा है उसकी। तो गोया इससे नेमते और फल लिए जाते हैं। पर मैं इसका मानी ये लेता हूं क्योंकि होली स्पिरिट के फल तो ये फजल के दौर में आके लगे हैं। हमें ये न्यू टेस्टमेंट के अंदर होली स्पिरिट फजल के तहत ये फल मिलता है रूल कुदस का। तो जब हम उस जुब्बे की बात करेंगे तो उसमें फ्रूट की बात है, इसका मतलब है एट्रीब्यूट वहां थे, राइट। वहां पर गिफ्ट नहीं थे, वहां एट्रीब्यूट थे। और सोने की घंटी का मतलब है कि वो फ्रूट जो था, फ्रूट की तो खुशबू फैलती है ना, पर वहां पर साउंड जाता था। इसका मतलब है उस एट्रीब्यूट का साउंड, वो एट्रीब्यूट काहिन के अंदर थे। तो गोल्डन जो बेल थी वो जब फ्रूट के साथ लगती थी तो गोया वो तो फ्रूट को जो है उसको जाहिर कर रही है। तो गोया एट्रीब्यूट जो सरदार काहिन की जिंदगी के अंदर थे वो बता रहे थे कि एक पाकीज़गी के अंदर खुदा की सर्विस हो रही है। मगर आज जब हम रूल कुदस के फलों की बात कर रहे हैं, लिखा तू शराब बाग की मानत होगा, या सॉन्ग ऑफ सॉन्ग के अंदर लिखा बिलीवर्स के तेरे बाग के पौधे मेहंदी सुंबल ज़ाफ़रान बैत मुश्क दारचीनी, तो मुख्तलिफ और स्पाइसेस। तो हमें फिर गज़ो गज़रात से मिलता है, ए बादे शमाल तू आए, बादे जनूब तू भी चलिया, मेरे बागों में से गुजर ताकि उसकी खुशबू फैले। तो गोया जो फ्रूट हमारी जिंदगी के अंदर जिसका मैं बयान कर चुका हूं, ये सारे तू शराब बाग की मानत होगा, ये गार्डन जिसके अंदर मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी और हिल्म, परहेजगारी, ये सारे फल जब लगे हुए होंगे तो होली स्पिरिट ही से लगे हैं। और जब इसकी खुशबू फैलेगी, जब ये एट्रीब्यूट हमारी जिंदगी से कलीसिया के अंदर जहां जहां हम बैठेंगे तो खुदा के नाम को जलाल देने वाले बनेंगे। और ये सेल्फ कंट्रोल का फ्रूट हमारी जिंदगी में होगा तो सारे फ्रूट, बाग के सारे फ्रूट के आप स्मेल ले सकेंगे। मगर अगर ये सेल्फ कंट्रोल आपके अंदर नहीं है तो आप नामकबूल हैं। तो गोया हर एक फल की तासीर, हर एक फल का एट्रीब्यूट होली स्पिरिट ने जो लगाया है, पास्टर साइमन, हमें इनको मुकम्मल तौर पर एक ऐसा गार्डन है, ऐसे चश्मे हैं, ऐसे बागों की सरजमीन है कि ये खुशबू कलीसिया के अंदर एट्रीब्यूट नजर आए, घराने के अंदर नजर आए, हमारी जिंदगियों के अंदर ये नजर आने चाहिए। तो जो यशायाह की किताब में लिखा है, तू शराब बाग की
मानित होगा उस चश्मा की मानत, जिसका पानी कम ना हो। तो होली स्पिरिट के ये फल जो हमारी जिंदगी के अंदर होली स्पिरिट ने लगाए हैं, उसको फॉलो करने ही से ये लगते हैं। और मैं खुदा का शुक्र करता हूं आपके लिए भी, सुनील के लिए और कलीसिया के दिगर खादमों के लिए भी, और जितनी कलीसिया के ईमानदार और फैमिलीज हैं, मेजॉरिटी हमारी कलीसिया एक मामूली के साथ चल रही है। और मैं आपके साथ मिलकर टेम्पल ऑफ गॉड कलीसिया के लिए बिलीवर दुआ करूंगा, दिगर कलीसियाओं के लिए ये फलों की बहुत जरूरत है। इन फलों को, इन फ्रूट्स को अपनी इंफरादी जिंदगी और कलीसियाई जिंदगी में घरानों में से दिखाएं, फिर देखें कि किस तरीके से हमारी कलीसियाएं, घराने, जिंदगियां इस तरह खुशबू, इन फ्रूट्स की एट्रीब्यूट की जो खुशबू नजर आएगी, ये जो साउंड नजर आएगा कि किस तरह ये कलीसियाएं रूल कुदरत से मामूर हैं। और मैं आगे चलकर आइंदा जो 7 स्पिरिट्स के ऊपर होली स्पिरिट के हवाला से टीचिंग दूंगा, और इन दिनों पर मैं एटर्नल रिफ्यूज के हवाला से चर्च में जो सीरीज दे रहा हूं बिलीवर, उसको आप सुन रहे हैं, और जो नहीं आ रहे उनको भी लाइए ताकि ज्यादा से ज्यादा बरकत पाएं। ये फ्रूट हमें दिखाने हैं, कलाम को सुनना है। कलाम जहां असर कर रहा है वहां सेल्फ कंट्रोल होगा। कलाम जहां असर कर रहा है, जो होली स्पिरिट को फॉलो कर रहे हैं, उन्हीं की जिंदगी में ये फल लगेंगे। और आखिरी वर्ष जो होली स्पिरिट के वाला से है कि रूल कुदरत के कामों से हम बदन के कामों को नेस्त नबूद करेंगे तो जीते रहेंगे। और बिलीवर्स बड़ी खुशी और शादमानी और रूल कुदरत के फलों से पास्टर साइमन, आप भी मामूर, मैं भी मामूर हूं। हम इसमें मामूर होते हुए कलीसिया के लिए बरकत की दुआ करते हैं, और दाऊद की इस वर्ष के साथ, क्या खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे ले चल, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज के इस टॉपिक से, जो कि हिल्म और परहेजगारी के हवाला से था, आपने बहुत बरकत को हासिल किया होगा। आप इस सरमन को दूसरों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत पाएं। और इस खसूसी ट्रांसमिशन जो कि गुज़िश्ता 11 प्रोग्राम इसके हवाले से हो चुके हैं, लोगों का फीडबैक और कमेंट्स कि किस तरह उन्होंने बरकत को हासिल किया है, हमें मिल रहे हैं और मसूल होते हैं। और इसी तरह आगे और भी इसकी जो मजीद ट्रांसमिशंस आ रही हैं उसके लिए भी आप दुआगो हों और इसको देखें। और आज हमने इस टीचिंग से जाना कि ये फल हिल्म और परहेजगारी कितने अहमियत के हामिल हैं और एक खादम को इसकी कितनी ज़रूरत है। क्योंकि यीशु मसीह की लाइफ को अगर हम देखें और अगर हम बाइबल में गौर करें तो तमाम रसूल, अंबिया इस फल से मामूर थे। और हलीमी एक खादम के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फिर ही वो बखूबी अपनी खिदमत को सर अंजाम दे सकता है और ज़िंदगी के बाकी मामलात में भी इसका इस्तेमाल कर सकता है। और इसी तरह सेल्फ कंट्रोल एक इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है, जिंदगी के हर शोबे में, खिदमत में खसूसी तौर पर, और उसके अलावा अपनी जुबान पर कंट्रोल, अपने माइंड पर कंट्रोल, अपने बदन पर कंट्रोल और अपने नफ्स पर कंट्रोल। ये तमाम टीचिंग्स आज हमने रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें बाइबल में से फराहम की। लिहाजा हमें इन फलों को अपनी जिंदगी में लेना है और खुदा के आगे दुआ करनी है ताकि हम भी हिल्म में और परहेजगारी के अंदर आगे बढ़ सकें और सेल्फ कंट्रोल और हलीमी को अपना सकें। नाज़रीन, आप टेम्पल ऑफ गॉड चर्च जो कि बैतलहम चौक, बाहर कॉलोनी, लाहौर में वाक़या है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और आजकल रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन इटर्नल रिफ्यूज के हवाला से न्यू सीरीज दे रहे हैं, जिससे लोग बरकत को हासिल कर रहे हैं। आप भी आए, दूसरों को भी लाएं। और संडे वर्शिप मीटिंग का टाइम 9 से 12 बजे है, जिसमें आप वर्शिप को, मैसेज को एंजॉय कर सकते हैं और उससे बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, अगले जुमा ठीक 8 बजे इसी वक्त आपकी खिदमत में हाजिर होंगे एक नए टॉपिक के साथ, जो कि इसी तरह खुदा के मुकाशफात और भेदों से भरपूर होगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू ऑल, गॉड ब्लेस यू पाकिस्तान, आमीन।